آداب ناظرین، ایس وائی ایس چینل میں آپ کا استقبال ہے۔ رات دیر گئے پولیس کی جانب سے مادنا پیٹ اور ملک پیٹ میں ڈرنک اینڈ ڈرائیو کی چیکنگ کی گئی۔ آئیے دکھاتے ہیں ہم آپ کو ہمارے چینل ایس وائی ایس کے ذریعے سے اس کے کچھ ویڈیوز۔ Thank you.